अस्सलामु अलैकुम। वेलकम बैक टू दास्तान टर। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको ऐसे ही हंसता मुस्कुराता रखें। तो चलिए कहानी की तरफ चलते हैं। इंसान की ज़िंदगी में कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जो इंसान की ज़िंदगी पर गहरे असरात और गहरे नकूश छोड़ जाते हैं। कुछ वाक़यात तो ऐसे होते हैं जिनको सुनकर लोग मुश्किल से ही यकीन करते हैं, मगर ऐसे वाक़यात सच होते हैं। एक ऐसा ही वाक़या सुने जो कि हमारे दोस्तों के साथ पेश आया। ये बात काफ़ी पुरानी है, जब हम सब दोस्त शाम को ग्राउंड से वापस आकर अपने मोहल्ले में जमा हो जाते थे तो खूब महफ़िल लगाते थे। एक दिन हम रात का खाना खाकर घर से बाहर निकले तो दोस्तों ने बोला, आज जुमेरात है और आज जिन भूत और चुड़ैलों का दिन है। मैं जिन भूतों पर यकीन तो रखती थी, पर कभी उनसे आमना सामना नहीं हुआ था, तो मैं उनकी इस बात को सुनकर हंस दी। उसने मेरी तरफ गुस्से से देखा और बोला, ये जो गांव से बाहर खेतों में जामुन का दरख्त है, इस पे आज जिन भूत आएंगे। अगर नहीं यकीन तो तुम सब मेरे साथ जाकर देख लो। हम सब ने हामी भर ली और उसके साथ चलने को तैयार हो गए। मैं उस दोस्त का नाम यहाँ बताती चलूँ। उसका नाम नदीम था और वो अक्सर रात को अकेला खेतों में घूमता रहता था, इसलिए उस पर कुछ दोस्तों ने यकीन भी कर लिया था, पर हमने यकीन नहीं किया। हम 5 दोस्त थे। जैसे ही इशा की अजान हुई, हम सब उसके साथ खेतों में जिन भूत देखने के लिए निकल पड़े। रात काफ़ी गहरी होती चली जा रही थी तो डर भी लग रहा था। अभी हमें चलते हुए 10 से 15 मिनट ही गुजरे थे। एक खेत से बकरी के छोटे बच्चे के बोलने की आवाज़ आई। एक दोस्त ने बोला, रुको, यहाँ पास से किसी जानवर की आवाज़ आ रही है। सब रुक गए और खामोशी से आवाज़ सुनने का इंतज़ार करने लगे कि किस तरफ से ये आवाज़ आ रही है। अभी थोड़ी देर ही गुजरी थी कि बकरी के बच्चे की आवाज़ दोबारा सुनाई दी। हमारे एक दोस्त ने फ़ौरन बोला, आवाज़ उस तरफ से आ रही है। जो 2-4 खेत छोड़कर ही बरसन का खेत था, आवाज़ वहाँ से आ रही थी। चनाचे सर्दियों के दिन थे और उन दिनों में बरसन आम होता है। सब दोस्त उस तरफ जाने लगे। एक दोस्त ने बोला, छोड़ो यार, जो भी है, हमें क्या लेना देना इस बात से। हम जिस काम के लिए जा रहे हैं उस तरफ चलो। कोई भी नहीं माना और बरसन के खेत की तरफ बढ़ने लगे सब। वहाँ जाकर देखा तो एक छोटा सा बकरी का बच्चा वहाँ खेत में बैठा था। हमें से कोई कुछ बोलता उससे पहले ही एक दोस्त ने कहा, लगता है जो यहाँ बकरियाँ चरवाने आते हैं उनका रह गया होगा, इसको उठा लो, सुबह पता लगाकर वापस कर देंगे। सबने उसकी बात से इत्तेफाक किया और ऐसा ही किया। उसको हमने उठा लिया और अपनी मंजिल की जानिब बढ़ने लगे। रात काफ़ी गहरी होती चली जा रही थी और हमारे डर में मज़ीद इजाफा भी होता जा रहा था, क्योंकि खेतों में तरह तरह के जानवरों की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं।
ایک دوست بولا یار ہم سب کو واپس جانا چاہیے، آگے بہت خطرہ ہے۔ سب اس پہ ہنسنے لگے تھے اور اس کو ڈرپوک کہنے لگے۔ خیر وہ خاموشی سے ان کے ساتھ چلتا رہا۔ پھر راستے میں ہمیں سیٹی کی آواز آنی شروع ہو گئی۔ سب رک گئے اور ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ ڈر سب کے چہرے سے صاف نظر آ رہا تھا، پر کوئی بھی یہ نہیں چاہتا تھا کہ ہم واپس جائیں۔ تو اللہ کا نام لے کر اس جامن کے درخت کی طرف بڑھنے لگے۔ ابھی ہمیں چلتے ہوئے تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ سامنے ہی وہ درخت نظر آ گیا۔ ہم سب دوست اس درخت سے تھوڑا ہٹ کر بیٹھ گئے۔ سب سے پہلے ایک دوست نے بولا اس بکری کے گلے میں کوئی رسی وغیرہ ڈال دو تاکہ کہیں ادھر ادھر نہ ہو جائے۔ سب دوست رسی ڈھونڈنے لگ پڑے اور جلدی ہی ایک چھوٹی سی رسی مل گئی تھی۔ اس کو ہم نے اس کے گلے میں ڈالا اور رسی ایک دوست کو پکڑا دی، اور سب کی نظریں اس درخت پر جمی تھیں۔ 10 سے 15 منٹ ہی گزرے تھے کہ اس جامن کے درخت کے اوپر سے ایک باریک سی لال رنگ کی لائٹ نظر آئی۔ وہ لائٹ اتنی باریک تھی اور اتنی تیز تھی کہ یہ بتانا مشکل ہے۔ وہ لائٹ کبھی درخت پر جاتی، کبھی درخت سے نیچے آتی۔ ہمارا خوف کے مارے برا حال ہو رہا تھا اور ساتھ ہی پراسرار آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ ہم سب نے اونچی آواز میں ورد پڑھنا شروع کر دیے۔ کچھ دوست تو وہاں سے بھاگنے کے لیے تیار تھے، ہم نے روک رکھا تھا ان کو۔ پھر سب نے ہی محسوس کیا کہ لائٹ اب ہماری طرف بڑھ رہی تھی۔ جب سب نے یہ منظر دیکھا تو وہاں سے بھاگنے میں ہی اپنی بہتری سمجھی، اور اتنی سپیڈ سے سب وہاں سے الٹے پاؤں دوڑے، اور ہمارے پیچھے اتنی خوفناک آوازیں بلند ہو رہی تھیں کہ بس یہی محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ بالکل ہمارے پاس ہی ہیں اور کسی بھی لمحے وہ ہم سب کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ ہم نے ہمت نہیں ہاری اور بھاگتے رہے، ورد کرتے رہے اور واپس گاؤں آ کر سانس لیا۔ جب ہم سب گاؤں کی حدود میں پہنچ گئے تو ایک دوست نے جب دوسرے دوست کی طرف دیکھا اور پوچھا، آپ کے پاس بکری کا بچہ تھا، وہ کہاں چھوڑ آئے ہو؟ اس نے ہاتھ کی طرف دیکھا تو اس کے ہاتھ میں صرف رسی تھی۔ اس نے بولا کہ جب ہم وہاں سے بھاگ رہے تھے تو یہ صرف رسی ہی تھی، بکری کا بچہ کدھر گیا اس کو کچھ معلوم ہی نہیں تھا۔ جب وہاں سے واپس دوڑے تو وہ بکری کا بچہ وہاں ہمارے پاس نہیں تھا، صرف یہ رسی تھی۔ کیا وہ سچ میں بکری کا بچہ تھا یا کوئی اور مخلوق تھی؟ سب دوستوں نے کہا جو بھی تھا ہم صبح صبح وہاں جا کر ضرور دیکھیں گے۔ جب صبح ہوئی تو کوئی بھی وہاں جانے کو تیار نہیں تھا سوائے ایک دو دوستوں کے۔ وہ دونوں کھیتوں میں گئے اور اس جگہ گئے تو انہوں نے وہاں بکری کے بچے کو مرا ہوا پایا، جو جامن کے درخت کے بالکل قریب ہی پڑا تھا۔ اس کی صرف ہڈیاں ہی ہڈیاں نظر آ رہی تھیں۔ اس بکری کے بچے پہ گوشت کا کوئی نام و نشان بھی نہیں تھا۔ وہ دونوں سمجھ چکے تھے کہ رات کو جو کچھ بھی ہوا تھا وہ ان کا وہم نہیں تھا، اس درخت پر واقعی میں کچھ تھا۔ اس کے بعد وہ واپس آ گئے اور کبھی بھی رات کے ٹائم باہر گھومنے سے توبہ کر لی۔ تو کیسی لگی آپ کو آج کی ہماری کہانی؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔